اور صورت بھی وہی پڑھتا رہا جو اس کے بابا سے منسوب ہے 110 عدد علی کے 110 کریا کریا گلی گلی کوچے کوچے روش روش شہر شہر گاؤں گاؤں گھر گھر ہر بابا کی صورت پڑھ کے بتا دیا حسین نے جیسا علی امام ویسا میں جیسا علی ولی ویسا میں جیسا علی حجت ویسا میں جتنا علی معصوم اتنا میں جتنا بڑا علی عالم اتنا میں جب میرا گزارا علی کی ولایت کے بغیر نہیں کسی عام بندے کا گزارا علی کی